ताकत। और बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बेहद अहम खबर के साथ। हवाला रैकेट मामले में इकबाल कासकर के बेटे रिजवान को क्राइम ब्रांच ने गिरफ्तार किया। बताया जाता है कि मंगल के रोज क्राइम ब्रांच ने अहमद रज्जाक को गिरफ्तार किया था। रज्जाक से पूछताछ के जरिए इकबाल कासकर के बेटे रिजवान का नाम हवाला के हवाले से सामने आया। रिजवान मुंबई एयरपोर्ट से भागने की कोशिश कर रहा था, मगर क्राइम ब्रांच ने उसकी कोशिशों को नाकाम करते हुए उसे गिरफ्तार किया। हम आपको बताएं कि दाऊद के करीबी अहमद रज्जाक की तस्वीर है, जिसके जरिए रिजवान का नाम सामने आया। महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात को लेकर शिवसेना लीडर संजय राउत ने कहा है कि शिवसेना की जानिब से वज़ीर-ए-आला के ओहदे के उम्मीदवार आदित्य ठाकरे होंगे। उन्होंने कहा कि शिवसेना 288 नशिस्तों में से 145 नशिस्तें ले सकती है। संजय राउत ने कहा कि आदित्य ठाकरे में वज़ीर-ए-आला बनने की तमाम तर खुसूसियात मौजूद है। ठाकरेला लॉन्चिंग करण्याची गरज नाही। कोणत्याही ठाकऱ्यांना महाराष्ट्रात आणि देशात लॉन्चिंगची गरज नाही। आम्ही असं सांगितलं होतं की महाराष्ट्राला मुख्यमंत्रीपदासाठी किंवा राज्याचं नेतृत्व करण्यासाठी एका नव्या उमद्या चेहऱ्याची गरज आहे आणि ते नेतृत्व शिवसेनेमध्ये किंवा महाराष्ट्रामध्ये आदित्य ठाकरे यांचं आहे, असं माझं स्टेटमेंट आहे। महाराष्ट्र के अमरावती जिले के किसानों ने अपने मुतालबात को लेकर आज एहतजाज किया है। किसानों ने वज़ीर ज़राअत के घर के बाहर एहतजाज के तौर पर अलामती पुतले को नजर आतिश किया। वाज़ेह है कि अमरावती जिले में पिछले 2 बरसों से कहत साली है। संतरे की फसल बर्बाद हो चुकी है। किसानों ने अपने मसाइल और मुतालबात को लेकर एहतजाज किया है। वरुड मोर्शी तालुक्यामध्ये साधारणतः 36,000 हेक्टर सिंचन क्षेत्र आहे, संत्रा फळबाग आहे आणि आज जर परिस्थिती पाहिली गेल्या 4 ते 5 महिन्यामधून 18 ते 20,000 हेक्टर पूर्णतः संत्रा झाडं उद्ध्वस्त झालेले आहे आणि 14 ते 15 प्रकल्पाची अवस्था अशी आहे का थेंबसुद्धा तिथे पाण्यात राहिलं नाही। नदीजोड प्रकल्प पूर्ण होऊ शकले नाही, त्याबरोबर सिंचन प्रकल्प हे पूर्णतः अपुरे राहिले आहे। 10 वर्ष सन्माननीय आमचे कृषी मंत्री साहेब सत्तेमध्ये आहे, परंतु नुसता थापानी थापा फक्त मीडियासमोर जायचं आणि गोडगोड बोलायचं पोट भरात। नांदेड़ जिले के भोकर तालुका की मकामी अदालत ने आज ऑनर किलिंग के एक मामले में 2 मुलजिमीन को सज़ा सुनाई है, जिसमें पहले मुलजिम को फांसी की जबकि दूसरे को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई। ये मामला 23 जुलाई 2017 का है। इस वाक़े में भाई ने ही अपनी सगी बहन और उसके आशिक का कत्ल कर दिया था। दिल दहला देने वाले इस वाक़े में 2 लोगों की मौत हो गई थी। भोकर की रहने वाली 22 साला पूजा जेठिया का कत्ल उसके भाई दिगंबर बाबूराव ने किया था। बाबूराव ने कत्ल के बाद खुद को पुलिस के हवाले भी कर दिया था। दिगंबर ने कत्ल की वजह ऑनर किलिंग बताई थी। इस मामले में आज अदालत ने तमाम सबूतों और गवाहों को मद्देनजर रखते हुए मुलजिम दिगंबर को फांसी की सज़ा सुनाई, जबकि उसका साथ देने वाले साथी को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई है। इस मौके पर पुलिस ने सख्त सिक्योरिटी बंदोबस्त किए थे। आलमी शोहरत याफ्ता हिमायत अली शायर के इंतकाल पर उर्दू दुनिया सोगवार है। औरंगाबाद शहर की अगर बात करें तो यहाँ हिमायत अली शायर की खिदमात के एतराफ़ में मुख्तलिफ अदबी तंजीमों की जानिब से ताज़ियती नशिस्तों का ख़ास एहतमाम किया जा रहा है। बज़्म मतला अदब, बज़्म शगुफ्ता अदब, आलमगीर अदब और मुतादिद अदबी अंजुमनों ने हिमायत अली शायर की याद में अदबी नशिस्तों का ख़ास एहतमाम किया है और हिमायत अली शायर के कारहाय नुमाया को याद करके उन्हें ज़बरदस्त खिराज अक़ीदत पेश किया जा रहा है। सबसे बड़ी खुसूसियत जो है वो अर्जियत है और हिमायत अली शायर की शायरी में हमको अर्जियत नज़र आती है, मौसीक़ियत नज़र आती है, ग़िनायत नज़र आती है और क़ारी बार बार उसको पढ़ने को क़ारी का दिल चाहता है। तो उन्होंने कहा था कि भाई जब मैं पाकिस्तान वापस जाऊंगा यहाँ से तो वहाँ के लोग मुझे पूछेंगे तुम अपने वतन से हमारे लिए वहाँ से क्या लाए हो। तो उन्होंने जवाब में कहा था कि मैं जवाब में ये कह दूँगा कि मैं क़मर इक़बाल की जो है तितलियाँ औरंगाबाद से आपके लिए तोहफे में लाया हूँ और हम उनके
मालेगांव शहर में हुकूमत की जानिब से गरीब आवाम को कम दामों में राशन की दुकानों से तकसीम किया जाने वाला केरोसिन का कोटा धीरे धीरे कम कर दिया गया है। 3 महीने पहले तक मालेगांव शहर के आवाम को फी राशन कार्ड 4 लीटर केरोसिन दिया जाता था, जबकि गुज़िश्ता 3 महीनों में सिर्फ आधा लीटर केरोसिन दिया जा रहा है, जिसकी वजह से गरीब लोग बेहद परेशान हैं। FDO ऑफिसर की जानिब से आधार कार्ड लिंक करने और हुकूमत की जानिब से नई पॉलिसी के तहत कोटा कम करने की वजूहात बयान की गई। इस संगीन मसले को लेकर मालेगांव शहर के MLA आसिफ शेख रशीद ने FDO ऑफिसर के दफ्तर के बाहर आधार कार्ड के ज़ेरॉक्स के साथ धरना दिया। ऑफिसर्स ने मुतालबा मंजूर कराने की उन्हें यकीन दहानी कराई। नई कौमी तालीमी पॉलिसी की निफाज से पहले ही मुल्क के दीनी मदारिस के खिलाफ शिकंजा कसने का अमल शुरू हो चुका है, जिसकी वजह से मुल्क भर के उलमाए कराम तशवीश में मुब्तला है। ऑल इंडिया इमाम काउंसिल के बैनर तले हुए मदारिस बचाओ कॉन्फ्रेंस में किसी भी कीमत पर दीनी मदारिस की हिफाजत का अज़्म जाहिर किया गया। साथ ही हुकूमत को भी अपने नापाक अज़ाइम से बाज रहने का इंतबाह दिया गया। खास रिपोर्ट। औरंगाबाद के अमानुल्लाह मोतीवाला हॉल में मुनक्किदा इस कॉन्फ्रेंस में मुल्क भर के जय्यद उलमाए कराम और अकाबिरीन मिल्लत ने शिरकत की। इस मौके पर मुल्क भर के दीनी मदारिस पर मंडलाते खतरात से शुरका को आगाह किया गया और मुल्क की आज़ादी, तामीर और तरक्की में मदारिस के किरदार पर रोशनी डाली गई। साथ ही हुकूमतों की मदारिस में बढ़ती मुदाखलत को नाकाबिल कबूल अमल करार दिया गया। उलमा का कहना है कि मदारिस का निसाब तय करना ये मदारिस का दस्तूरी हक है, लेकिन इस हक को सल्ब करने की कोशिश की जा रही है। और कोई भी दाढ़ी टोपी वाला नज़र आया तो उसके साथ तशद्दुद का मामला कर रहे हैं और मदरसों को अपनी तहवील में लेकर इस बात का डर है, अंदेशा है, शक है कि कुरान हदीस के इसमें भी जो तहरीफ न शुरू कर दी जाए, इसका भी अंदेशा और इस बात का भी डर है कि कहीं भगवा निसाब तालीम जैसा स्कूलों के अंदर असरी मदारिस के अंदर नाफिज किया जा रहा है, कहीं हमारे मदरसों के अंदर भी जो तो न लागू कर दिया जाए। हुकूमत अपनी पॉलिसी मदारिस के अंदर लागू करना चाहती है। हमारी अपनी पॉलिसी है, हम मोहताज हैं क्या? हुकूमत के मोहताज हैं? हमारे पास फ़िक्र और नज़र है। हमारे जो अरबाब हल वक़्त हैं, हमारे उलमा हैं, हमारे दानिश्वर हैं, हमारे असलाफ ने जो निज़ाम बनाया वो निज़ाम हमारे लिए काफ़ी है। हम हुकूमत की पॉलिसियों के मोहताज नहीं हैं, ना हम उसके मशवरों के मोहताज हैं। हम खुद अपने मसाइल को हल करने की सलाहियत और हैसियत रखते हैं। इस कॉन्फ्रेंस में मरकज की तालीमी पॉलिसी पर नुक्ताचीनी की गई और इल्ज़ाम आयद किया गया कि मजमूई बजट का महज 2% तालीम पर खर्च किया जा रहा है। अगर हुकूमत संजीदा है तो तालीम के मामले में फराख दिली का मुजाहरा करे। इसी तरह इस बात का खदशा जाहिर किया गया कि तालीम के भगवाकरण की मानिंद मदरसों में भी कुरानी तालीम में तहरीफ करने की कोशिश हो सकती है। ये मुसलमानों का खालिस मजहबी आज़ादी का मामला है जो दस्तूर उनको इस मुल्क में दे रहा है। इस एतबार से मदारिस अपने निहज के मुताबिक और इस्लामी तालीमात को आम करने के मकसद से अपना काम कर रहे हैं। मदारिस की एक पहचान है। हम उन खुसूसियात को किसी भी कीमत पर मिटने नहीं देंगे। हम बचाएंगे अपने मदारिस को, इसलिए कि हमारे ये क़िले हैं, उम्मत मुस्लिमा के क़िले हैं और उम्मत मुस्लिमा ही के नहीं बल्कि इस मुल्क की हिफाजत और तरक्की में भी मदारिस का बहुत बड़ा रोल रहा है। मदारिस बचाओ कॉन्फ्रेंस में मुंबई से मुफ्ती फैयाज आलम ने खुसूसी शिरकत की। इसके अलावा कर्नाटक, दिल्ली, राजस्थान, मणिपुर, केरला और तमिलनाडु से उलमाए कराम ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस के बाद रोशन गेट इलाके में मदारिस और तलबा पर हो रहे हमलों के खिलाफ एहतिजाजी मुजाहरा किया गया। न्यूज़ 18 उर्दू के लिए औरंगाबाद से अजहरुद्दीन की रिपोर्ट। खास बात कर्नाटक की हेडलाइंस। अब खबरों की तफसील। सबसे पहले बात करेंगे सियासत की। कर्नाटक में कांग्रेस और जेडीएस की हुकूमत पर तलवार लटक रही है। असेंबली में तहरीक एतमाद पर आज खूब हंगामा हुआ। इजलास कल सुबह 11 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। कर्नाटक के वज़ीर आला HD कुमारस्वामी को तहरीक एतमाद का सामना है। एतमाद का वोट हासिल करने से पहले असेंबली के ऐवान में बहस तकरार, एहतजाज और हंगामे का लंबा दौर देखने को मिला। आखिरकार हंगामे को देखते हुए स्पीकर ने इजलास को कल सुबह 11 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया।
اور اس وقت کی وہاں کیا تازہ صورتحال ہے، اس کے لیے سیدھے رخ کریں گے بنگلورو کا، جہاں موجود ہے ہمارے ساتھی رؤف احمد حلور۔ رؤف، آپ سے جاننا چاہیں گے کیا کچھ اس وقت کی تفصیلات ہیں؟ آج دن بھر خوب ہنگامہ رہا۔ جی دیکھیے، پورا اجلاس جو ہے ہنگامے کی نظر ہوا ہے۔ ابھی کچھ ہی دیر پہلے جو ہے اسپیکر نے اس اجلاس کو کل صبح 11 بجے تک کے لیے ملتوی کر دیا ہے، تو دوسری جانب جو ہے بی جے پی کے ارکان، حزب اختلاف کے ارکان ایوان میں ہی موجود ہیں اور آج رات بھر احتجاج کریں گے۔ تو اس لحاظ سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ریاست کرناٹک کا سیاسی ڈرامہ مسلسل جاری ہے۔ کل صبح 11 بجے جب اجلاس شروع ہوگا تو توقع کی جا رہی ہے کہ دوبارہ جو ہے احتجاج ہوگا، دوبارہ ہنگامہ ہوگا۔ آج جو ہنگامہ ہوا ہے وہ اس موضوع پر ہوا ہے کہ گورنر نے ایک وفد درمیان میں جو ہے ایک وفد بی جے پی کا گورنر سے ملاقات کیا۔ اس کے بعد گورنر نے ایک پیغام جو ہے اسپیکر رمیش کمار کو بھیجا کہ آج ہی جو ہے آپ تحریک اعتماد کی کارروائی مکمل کر لیں، آج شام تک یا آج کسی بھی وقت تک جو ہے مکمل کر لیں۔ لیکن اس جو ہی اسپیکر رمیش کمار نے گورنر کا خط پڑھ کر سنایا تو کانگریس کے جو لیڈران ہیں وہ اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے قانون کی کتاب دکھاتے ہوئے کہا کہ گورنر جب ایوان کی کارروائی چل رہی ہوتی ہے تو گورنر کیسے ہدایت دے سکتے ہیں۔ تو اس بات پر بحث ہوئی، بحث ہونے کے بعد یہ آخرکار رمیش کمار نے یہ فیصلہ لیا کہ کل 11 بجے تک ایوان کو ملتوی کیا جائے گا۔ تو کئی جو ہے اس میں اتار چڑھاؤ، ڈرامے بازی، ہنگامے، الزامات در الزامات دیکھنے کو ملے۔ خاص طور پر سریمنت پاٹل، ایک ایم ایل اے جو کانگریس کے ہیں، جو باغی ہیں، اس وقت ممبئی کے اسپتال میں زیر علاج ہیں، تو ان کی تصاویر کو دکھا کر کانگریس کے لیڈروں نے خوب ہنگامہ کیا اور اس بات پر زور دیا کہ سریمنت پاٹل کو بی جے پی کے ایم ایل ایز نے اغوا کر لیا ہے۔ تو اس بات پر بھی لمبی بحث ہوئی۔ تو اس طرح کوئی نہ کوئی ایشو اٹھاتے ہوئے جو ہے بحث کا سلسلہ جاری رہا۔ رؤف، ہم یہاں آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ وزیر اعلیٰ ایچ ڈی کمار سوامی، جس طرح سے لگاتار ہم دیکھ رہے ہیں، ان کا ریئیکشن، ان کا باڈی لینگویج کس طرح کا آج رہا؟ جی دیکھیے، جیسا کہ پہلے سے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکمراں سیاسی جماعت کانگریس اور جے ڈی ایس کے حوصلے کچھ پست ہیں اور بی جے پی کے حوصلے بلند ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں یہ وجہ یہ ہے کہ جو آنکڑے ہیں، جو حقیقت ہے، وہ اس بار جو ہے کانگریس اور جے ڈی ایس کا ساتھ نہیں دے رہی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جو میجک فگر اس وقت مقرر کیا گیا ہے وہ 105 کا ہے، جبکہ کانگریس اور جے ڈی ایس کے پاس 102 ایم ایل ایز ہیں اور بی جے پی کے پاس 107 ایم ایل ایز موجود ہیں۔ 15 ایم ایل ایز کانگریس اور جے ڈی ایس کے ابسینٹ ہیں، غیر حاضر ہیں۔ تو اس لحاظ سے تصویر ایک طرح سے واضح ہے کہ کانگریس اور جے ڈی ایس کے لیے اکثریت ثابت کرنا انتہائی مشکل ہے۔ وزیر اعلیٰ ایچ ڈی کمار سوامی کے لیے اس بار اعتماد کا ووٹ جیتنا کافی مشکل ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے کوئی نہ کوئی راستہ کانگریس اور جے ڈی ایس تلاش کر رہی ہیں کہ آخری مرحلے میں کوئی نہ کچھ ہو جائے، کوئی نہ کوئی ایسا جادو آ جائے کہ وہ حکومت پر برقرار رہیں، وہ اقتدار پر قابض رہیں۔ اس کی کوشش میں جو ہے مسلسل لگے ہوئے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کوشش شاید آخری مرحلے میں، یعنی کہ کافی دیر ہو چکی ہے۔ اب ان سے جو ہے ایک طرح سے میں کہہ سکتا ہوں کہ اقتدار کی جو رسی ہے وہ چھوٹتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ جی، اور رؤف ہم اپنے تمام ناظرین کو یہ بھی بتا دیں کہ اس وقت جو اسمبلی کا ہم براہ راست ان کو یہ مشاہدہ کروا رہے ہیں، یہ جو اسمبلی کی تصاویر ہیں یہ آپ لائیو دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے وہاں پر جو اس وقت کا جو ماحول ہے وہ دیکھا جا رہا ہے۔ رؤف، آپ نے یہ بتایا کہ آج رات وہاں پر یہ تمام جو لوگ ہیں یہ وہیں پر رہیں گے، تو کس طرح کا ہنگامہ ہونے کے آثار نظر آ رہے ہیں؟ جی بالکل بھی، آج رات جو ہے یڈیورپا نے جس طرح فیصلہ لیا ہے کہ تمام بی جے پی کے ایم ایل ایز ایوان میں ہی آج رات گزاریں گے، اپنے احتجاج درج کریں گے، اور اس بات کو لے کر جو ہے کہ فوراً، یعنی کہ بی جے پی کا یہ مطالبہ تھا کہ آج ہی جو ہے فیصلہ ہو جائے، لیکن اس پر جو ہے کانگریس اور جے ڈی ایس نے جو ہے بحث اور مباحث میں اپنا وقت گزارا ہے اور کل تک کے لیے
11 بجے کے لیے اجلاس کو ملتوی کیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کل جو اجلاس ہوگا یا پھر کل اور بھی مزید اس میں تاخیر ہو جاتی ہے تو یہ اجلاس پیر تک کے لیے ملتوی ہوگا, کیونکہ سنیچر اور اتوار جو ہے یہ ایوان کو چھٹی کا دن ہوتا ہے, تعطیل ہوتی ہے. تو اس لحاظ سے یہ پوری کوشش ہے آخری مرحلے میں کانگریس اور جے ڈی ایس کی جانب سے کسی بھی طرح جو ہے جو باغی ایم ایل ایز ہیں ان میں سے کچھ ایم ایل ایز کو تو صحیح اپنی جانب کھینچا جائے, لیکن یہ کوششیں اب کامیاب ہوتی ہوئی نہیں دکھائی دے رہی ہیں. تصویر صاف ہے کہ کانگریس اور جے ڈی ایس کی حکومت گرنے والی ہے. اس حکومت پر خطرہ برقرار ہے, تلوار لٹک رہی ہے. تو بس اعتماد, جب یوں ہی تحریک اعتماد یا پھر اعتماد کا جو ووٹ ہوگا وہ فیصلہ کرے گا کہ اگلی حکومت ریاست کرناٹک میں کس کی ہوگی. جی رؤوف, جس طرح سے لگاتار ہم بات کر رہے ہیں وہاں پر پولیٹیکل ڈرامہ تو جاری ہے, ساتھ ہی ساتھ حکومت کو بچانے کی بھی کوشش ہے, نئی حکومت لانے کی بھی کوشش ہے, لیکن لگاتار ہم یہاں پر عوام کے تعلق سے بھی ذکر کر رہے ہیں. نیوز 18 لگاتار یہ بھی کہتا رہا ہے کہ اس سب کے بیچ میں کہیں سب سے زیادہ اگر نقصان ہو رہا ہے تو وہ کرناٹک کی عوام کا ہو رہا ہے. ان کے لیے جو اسکیمیں ہیں, ان کے لیے جو نئے پروجیکٹس ہیں, تمام چیزیں سب التوا میں چلی گئی ہیں اور پورے ملک کی نگاہیں کرناٹک پر آ گئی ہیں. اس کی جواب دہی تو دینی ہوگی. جی بالکل بھی, گزشتہ 15 دنوں سے جو سیاسی ڈرامہ چل رہا ہے ایک طرح سے عوام تنگ آ چکے ہیں, اپنی بیزارگی کا اظہار کر رہے ہیں کہ کس طرح جو ہے یہ سیاستدان, یہ عوامی نمائندے آپس میں لڑ رہے ہیں, جھگڑ رہے ہیں. کوئی 5 اسٹار ہوٹل میں ہے, کوئی ریسٹورانٹ میں اپنا وقت گزار رہا ہے, کوئی کہیں پر ہے. تو تمام اس دوران جو ہے عوامی مسائل, عوام کی سننے والا ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی نہیں ہے. بس جو صبح ہو رہی ہے, شام ہو رہی ہے, ایسے ہی وقت جو ہے یہاں کا گزر رہا ہے, سیاسی وقت جو ہے ایسے ہی گزر رہا ہے. اور خیر جو بھی عوام یعنی کہ عوام کے پاس بس ووٹ ہی ان کا اختیار ہے, تو عوام فیصلہ کرے گی کہ آئندہ وہ ایسے نمائندوں کو دوبارہ منتخب تو بہرحال کرناٹک کی سیاست پر لگاتار ہماری بھی نظر بنی ہوئی ہے, کل تک کا انتظار کرنا ہوگا. رؤوف, بہت بہت شکریہ آپ کا اس تمام تر تفصیلی بات چیت کے لیے, کرناٹک کی جو سیاسی صورتحال ہے اس کو ہمارے ناظرین تک پہنچانے کے لیے. تو ناظرین, لگاتار کرناٹک کی جو سیاسی صورتحال ہے اس پر ہماری نظر بھی بنی ہوئی ہے. کل دیکھنا ہوگا کہ وہاں پر کیا نیا ناٹک ہوتا ہے. آگے بڑھیں گے. کرناٹک اردو اکیڈمی کے تعلق سے گلبرگہ میں سخت برہمی دیکھی جا رہی ہے. اہل اردو کو شکایت یہی ہے کہ موجودہ اکیڈمی دانستہ طور پر گلبرگہ کو نظر انداز کر رہی ہے. اس پر گلبرگہ کے اہل اردو نے اردو اکیڈمی کے خلاف احتجاج تک کرنے کی دھمکی دی ہے. کرناٹک اردو اکیڈمی کی تشکیل نو سے ہی اہل گلبرگہ کو اعتراض ہے. پہلے تو 12 رکنی اکیڈمی میں ضلع گلبرگہ کو مکمل نظر انداز کیا گیا. مسلسل صدائے احتجاج بلند کیے جانے پر کئی ماہ بعد گلبرگہ سے ایک ممبر کو کاپٹ کیا گیا. نئی باڈی کی تشکیل کو اب 1 برس ہو رہا ہے. اس دوران اکیڈمی ریاست کے کئی علاقوں میں چھوٹے بڑے کئی ایک پروگراموں کا انعقاد کر چکی ہے. اس میں تعجب کی بات یہ ہے کہ پوری ریاست میں اردو کا گڑھ سمجھے جانے والے شہر گلبرگہ میں اکیڈمی کا ایک بھی پروگرام نہیں ہوا. گلبرگہ میں نہ کوئی مشاعرہ منعقد ہوا, نہ کوئی ادبی پروگرام یا سیمینار یا کانفرنس کا انعقاد نہیں ہوا ہے. اب سننے میں آ رہا ہے کہ انجمن کے زیر اہتمام یا اکیڈمی کے اشتراک سے ایک جلسے کا انعقاد ہونے جا رہا ہے, جس میں اکیڈمی کے چیئرمین بحیثیت مہمان خصوصی یہاں پہ آ رہے ہیں. اب ایک معنی میں اس علاقے کے لوگوں کو کی بے عزتی کرنے کے بعد پھر اب ان کو گلبرگہ میں جو ہے آنے کی کیا ضرورت ہے؟ کہ اکیڈمی کو پہلے خیال آنا چاہیے تھا گلبرگہ کا, پہلے ان کو معلوم ہونا چاہیے تھا کہ گلبرگہ ایک ایسا بڑا مقام ہے اردو کا جو پورے ملک میں جانا جاتا ہے. لیکن کیا کیا اکیڈمی؟ کچھ نہیں کرے. پورے خریے گاؤں تعلقہ پھر کے آپ گلبرگہ کو وہ بھی اشتراک سے آ رہی کسی انجمن کے تحت, تو ہم اس کی مخالفت کریں گے, اس لیے کہ ہمارے کو وہ مقام نہیں دیا گیا جو اردو اکیڈمی میں ہونا چاہیے تھا. حال ہی میں اردو اکیڈمی کے جشن اردو پروگرام میں شہر گلبرگہ کے کچھ قلمکاروں کی کتابوں کی اشاعت کی گئی, وہیں کچھ کو تہنیت بھی پیش کی گئی. اہل اردو اس کو مرہم پٹی اور آنسو پوچھنے کے مترادف قرار دے رہے ہیں. ہم آلریڈی کچھ ہے نا ذمہ داران سے ہے نا بات کیے ہیں
کہ اس جلسے کو منسوخ کریں. اگر نہ منسوخ کرنے کی صورت میں ہم احتجاج ہے نہ کریں گے اور جلسے کا انعقاد کرنے میں جو بھی ہے نا اس کو منسوخ کرنے میں جو کچھ بھی کوشش کرنا ہے وہ کوشش کریں گے. یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ کرناٹک اردو اکیڈمی اور انجمن ترقی اردو ہند شاخ گلبرگہ کے اشتراک سے 22 جولائی کو اردو ٹیچرز کے ورکشاپ کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جس پر ایک طبقے میں بے چینی دیکھی جا رہی ہے. نیوز 18 اردو کے لیے گلبرگہ سے جواد میر کی رپورٹ. اور اب بات کریں گے مقدس سفر کی. تلنگانہ سے عازمین حج کی روانگی کا سلسلہ آج سے شروع ہو چکا ہے. پہلے قافلے میں کرناٹک کے 423 عازمین آج صبح 7:20 پر شمس آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوئے. حج ہاؤس سے عازمین کی روانگی کا منظر بے حد جذباتی رہا. عازمین تلبیہ پڑھتے ہوئے مقدس سفر پر روانہ ہوئے. عازمین حج کے رشتہ داروں اور احباب نے ان کو نم آنکھوں سے وداع کیا. صوفیزم کا مقصد دنیا میں امن و اتحاد کو فروغ دینا ہے، خاص طور سے نوجوان نسل تصوف کی راہ اختیار کرے. بنگلورو میں عالمی صوفی سینٹر کے اجلاس میں ان تمام خیالات کا اظہار کیا گیا. آپ دیکھیے یہ رپورٹ. مجھے اجازت دیں. آداب. بنگلورو کے دارالسلام میں عالم صوفی سینٹر کا 165واں اجلاس منعقد ہوا. مولانا ارشاد احمد خان نے کلیدی خطبہ پیش کیا. مولانا نے کہا کہ موجودہ سماج انتشار، نفرت، عداوت سے دوچار ہے. ایسے ماحول میں امن اور اتحاد، پیار و محبت کو پروان چڑھانے کی ضرورت ہے. لہٰذا ایک بار پھر صوفیاء اکرام کے پیغام کو عام کیا جائے. صوفی ازم کے بینر تلے تمام مذاہب، ذاتوں اور طبقوں کو متحد کیا جائے. آج جو تقریر کا عنوان تھا اللہ رب العزت وہو معکم اینما کنتم، اللہ تمہارے ساتھ ہے، تم اس کے ساتھ ہو. یعنی اللہ کے رسول کی حدیث پاک لے کر دنیا میں چل رہے ہیں اور سنت پر عمل کر رہے ہیں، اور ساری قوموں کو یہ دعوت دی جا رہی ہے کہ اتفاق و محبت کے ساتھ زندگی گزاری جائے. بہت ممنون ہوں کہ انٹرنیشنل صوفی سینٹر کا 165واں جلسہ ہے. یہ صرف امن کا، محبت کا پیغام یہاں سے دیا جاتا ہے. کسی پرٹیکولر ذات پات کو یہاں دیکھا نہیں جا سکتا. اجلاس میں کرناٹک اردو اکیڈمی کے چیئرمین مبین منور نے کہا کہ بنگلورو میں صوفی سینٹر کے تحت قومی سطح کا اجلاس منعقد کیا جائے. اس اجلاس کے لیے اردو اکیڈمی 2.5 لاکھ روپے مالی تعاون فراہم کرے گی. ساتھ ہی بنگلورو میں تصوف پر لائبریری قائم کرنے کے لیے بھی مدد کرے گی. آنے والا